डियर स्टूडेंट्स, हम अपने NLP इन उर्दू कोर्स का सेकंड सेक्शन स्टार्ट करने लगे हैं और यहाँ से हम अपनी प्रैक्टिकल जो डेमोन्स्ट्रेशंस हैं इन पाइथन वो भी उसके साथ स्टार्ट करेंगे। उसके लिए हमें कुछ सॉफ्टवेयर और टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो स्टार्ट लेने से पहले आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप एनाकोंडा इंस्टॉल कर लें। आप इसके बगैर भी पाइथन इंस्टॉल करके अपनी ज़रूरत की लाइब्रेरीज़ इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर्स हैं इनटू डेटा साइंस एंड NLP तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप एनाकोंडा यूज़ करें, बिकॉज इट हैज़ गॉट मोस्ट ऑफ द लाइब्रेरीज दैट यू वुड नीड फॉर डेटा साइंस इंक्लूडिंग द वंस विद NLP। तो काफ़ी आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आपके पास एडिटर्स आ जाएंगे, डेटा साइंस की लाइब्रेरीज प्री इंस्टॉल्ड आपके पास आ जाएंगी और आपके लिए स्टार्टिंग पॉइंट के तौर पे ये अच्छा होगा। यहाँ से आप पाइथन इंस्टॉल कर सकते हैं फॉर दोज ऑफ यू जो विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं, और इट्स जस्ट अ सिंगल क्लिक इंस्टॉलेशन। और जब एक दफ़ा आपने इंस्टॉल कर लिया अपनी मशीन पे पाइथन को, तो आप यहाँ पे सर्च बार में जस्ट एनाकोंडा लिख के आपके पास यहाँ पे एनाकोंडा आ जाएगा और आप इस पर डबल क्लिक करके इसको यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। आप इसको विद हेल्प ऑफ कमांड प्रॉम्प्ट भी स्टार्ट कर सकते हैं, जहाँ से आपको कमांड देना पड़ेगा टू रन जुपिटर और स्पाइडर, और वहाँ से आप अपने उस एनवायरनमेंट के अंदर अपना कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। सो इंस्टॉलेशन इज़ वेरी मच स्ट्रेट फॉरवर्ड, तो इसलिए उसमें कुछ ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप एनाकोंडा इंस्टॉल करेंगे तो उसके साथ बेस्ड ऑन द वर्जन ऑफ एनाकोंडा दैट यू आर यूजिंग, आपके पास जो लेटेस्ट पाइथन का वर्जन है वो भी उसमें इंस्टॉल हो जाएगा। तो बहुत सारी जो इंटरमीडिएट चीज़ें हैं उसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, एंड जस्ट विद अ सिंगल क्लिक आपके पास ये सारी जो चीज़ें आपको चाहिए होंगी वो इंस्टॉल होके आ जाएंगी और आप स्ट्रेट अवे सॉफ्टवेयर पे क्लिक करके वहाँ से अपना कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। तो देयर इज़ ऑल्सो वन ऑफ द रीजंस कि मैं क्यों आपको एनाकोंडा रिकमेंड कर रहा हूँ। आप में से वो लोग जो ऑलरेडी कुछ नो हाउ रखते हैं और पहले उन्होंने काम किया हुआ है, सो वो मिनी एनाकोंडा के साथ जा सकते हैं, जिसमें प्री इंस्टॉल्ड लाइब्रेरीज जो हैं वो रिलेटिवली कम होती हैं। तो इस वजह से ये लाइट वेट है, आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं, और फिर जो जो लाइब्रेरीज आपको साथ में चाहिए होंगी आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन जो बिगिनर्स हैं उनके लिए मैं ये रिकमेंड करूँगा कि वो इस फुल फ्लेज वर्जन के साथ जाएँ। जब आप एनाकोंडा को इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास ये एक लोकल सॉफ्टवेयर के तौर पे आ जाएगा, और अब हम यहाँ पे ये डिफरेंट एडिटर्स जो हमें इसने प्रोवाइड किए हैं इसको हम यूज़ कर सकते हैं, और इसकी जो लाइब्रेरीज हैं वो स्ट्रेट अवे अपने कोड के अंदर इंपोर्ट करके यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। फिर भी ऐसी लाइब्रेरीज कुछ हो सकती हैं जो शायद इसके अंदर ना हो और उसको हमें सेपरेटली इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे क्लिक करें तो इसके साथ हम जुपिटर को यूज़ करना स्टार्ट कर लेंगे, और जुपिटर के अंदर जो है यहाँ पे ये वो सारी फाइल्स हैं जो इससे पहले हम बना चुके हैं, क्योंकि मेरे पास ये पहले से इंस्टॉल था। जब आप इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे आपके सारी जो फाइल्स बनेंगी वो स्टोर होंगी। आप ऑफ कोर्स उसका पाथ चेंज कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट आपकी सारी फाइल्स जो हैं वो यहाँ पे आएंगी, जो आपका यूज़र का फोल्डर है वहाँ पे। हम यहाँ से एक नया डॉक्यूमेंट स्टार्ट कर सकते हैं पाइथन 3 का। इसको हम यहाँ पे कोई लेबल असाइन कर सकते हैं, जैसे इंट्रोडक्शन टू NLP, और यहाँ पे हम अपना कोड स्टार्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी यूज़र फ्रेंडली एडिटर है, जिसमें हम जैसे कोड करेंगे स्ट्रेट अवे हमें उसके आउटपुट्स आते रहेंगे, लाइन बाय लाइन इंटरप्रेट होगा कोड, और इस तरह से हमें उसको डीबग करना हमारे लिए काफ़ी आसान होगा। हम ज़्यादातर अपना काम इसी के अंदर करेंगे फॉर द सेक ऑफ डेमोन्स्ट्रेशन, और बाद में कंप्लीट सॉफ्टवेयर को एज वन प्रोडक्ट रन करना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस कोड को स्पाइडर पे या किसी और इस तरह के टूल पे रन कर सकते हैं। लेकिन इनिशियल डेवलपमेंट के लिए नोटबुक जो है वो काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है। ये कुछ और रिसोर्सेज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जिसमें से एक ट्राई जुपिटर है, जिसको आप इस URL के साथ एक्सेस कर सकते हैं jupiter.org/try। यहाँ पे जब आप आएंगे तो आपके पास ये ऑनलाइन एनवायरनमेंट्स अवेलेबल हैं, जिसमें जुपिटर को आप उसी तरह से यूज़ कर सकते हैं जैसे आप अपनी लोकल मशीन पे कर रहे थे, और आप यहाँ पे इस ऑनलाइन एनवायरनमेंट के थ्रू आप डायरेक्टली अपना कोड रन कर सकते हैं। आप चूंकि फ्रीक्वेंटली NLP और डेटा साइंस रिलेटेड काम करेंगे तो इस वजह से आप अपनी मशीन्स पे उसको लाजमी इंस्टॉल करें, लेकिन अगर आप किसी और मशीन पे बैठे हैं जहाँ पे
آپ کے پاس پائتھن یا اس طرح کے کوئی اور سافٹ ویئر اور انوائرمنٹس انسٹالڈ نہیں ہے جو آپ کو چاہیے ہوں گے، تو آپ یہاں پہ بھی اپنا پروف آف کانسیپٹ کے لیے کوئی چھوٹا سا پیس آف کوڈ رن کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب بھی آپ کو پائتھن یا اس کے ریلیٹڈ ڈیٹا سائنس کی لائبریریز کی ایکسیس نہ ہو اس لوکل مشین کے اوپر، تو آپ یہاں سے جوپیٹر لیب کے اندر جا کے ڈائریکٹلی ان کا جو آن لائن انوائرمنٹ ہے اس کو یوز کر کے اپنا کوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ یہاں پہ سیو کر سکتے ہیں، اپنی ایک آن لائن ریپوزیٹری بنا سکتے ہیں، اور یہ بھی آپ کے لیے کافی ایک ہیلپ فل ٹول ہے جس کو آپ بیک اپ کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک ریلیٹیو ایڈوانٹیج آپ کے لیے یہ ہوگا کہ آپ کا سارا جو پروسیسنگ کا لوڈ ہے کوڈ کا وہ ریموٹ مشین کے اوپر چلا جائے گا، اور آپ اپنے لوکل مشین پہ صرف اس کے انٹرفیس کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے، اور آپ کا کوڈ جو ہے وہ ریموٹلی کسی سرور پہ جہاں پہ پائتھن انسٹال ہے اس کے اوپر جا کے رن ہوگا۔ یہ بھی ایک ایڈڈ ایڈوانٹیج ہے کہ جب آپ اپنی فائلز کو سیو کریں گے اس طرح کے سرورز پہ تو اٹس مور سیف کہ آپ کا کوڈ جو ہے وہ اویلیبل ہوگا، اور اگر آپ کا پی سی کریش کر جائے یا کوئی اور اس طرح کا مس ہیپ ہو جائے تو آپ کے سارے کوڈ جو ہیں وہ سیف پڑے ہوں گے۔ اسی طرح کا ایک اور ریسورس جو ہے وہ گوگل کولیب ہے۔ آپ اس لنک پہ جا کے colab.research.google.com آپ اپنے گوگل کے اکاؤنٹ کے ساتھ لاگ ان کریں۔ ہر گوگل کے اکاؤنٹ کے ساتھ کولیب کا ایک اکاؤنٹ ایسوسیٹڈ ہوتا ہے، تو آپ اس کو ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ بھی آپ اپنا کوڈ رن کر سکتے ہیں۔ یہ بھی اسی طرح کا ہی ایک آن لائن انوائرمنٹ ہے جس میں سرورز پہ جی پی یوز انسٹالڈ ہیں اور وہ آپ کو فریلی اویلیبل ہیں، تو آپ اسٹریٹ اوے اپنا کوڈ یہاں پہ لکھ کے ان جی پی یوز کے اوپر رن کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک اور ایڈوانٹیج یہ ہے کہ چونکہ آپ موسٹ پروبلی آلریڈی گوگل ڈرائیو یوز کر رہے ہوں گے، تو آپ وہاں پہ اپنے سارے ڈیٹا سیٹس کو کاپی کر سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ اپنے کوڈ کے تھرو اس کو ماؤنٹ کر سکتے ہیں، اور آپ یہاں پہ اپنا کوڈ لکھ کے اس ڈیٹا سیٹ کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ سو آپ کا ڈیٹا سیٹ چلا جائے گا گوگل ڈرائیو پہ، آپ کا کوڈ چلا جائے گا گوگل کے کولیب مشینز پہ، اور آپ یہاں سے ڈیٹا سیٹ اور کوڈ گوگل کے حوالے کر کے وہ رن کر دے گا اپنے فری جی پی یوز کے اوپر، اور آپ کی مشین پہ اگین کوئی لوڈ بھی نہیں آئے گا، اور آپ کے پاس اپنے سارے کوڈز اور ڈیٹا سیٹس کی ایک آن لائن ریپوزیٹری بھی بنتی جائے گی۔ آپ کے کولیب کے سارے کوڈز جو ہیں وہ بھی گوگل ڈرائیو پہ سیو ہو رہے ہوتے ہیں۔ سو یہاں پہ بھی آپ کو اسی طرح سے دو ایڈوانٹیجز ملیں گی کہ آپ کا کوڈ سارا ریموٹلی رن ہو رہا ہے، ان دس کیس آن جی پی یوز، جو اور زیادہ پروسیسنگ ایفیشنسی اس کی بہتر ہوگی، آپ کی مشین پہ لوڈ نہیں پڑے گا، آپ کے پاس سارے سافٹ ویئرز جو ہیں وہ ریموٹلی انسٹالڈ ہیں، تو آپ کو کوئی اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اینڈ تھرڈلی آپ کے سارے ڈیٹا سیٹس کوڈز جو ہیں وہ سرور کے اوپر سیف پڑے رہیں گے، اور آپ کسی بھی ٹائم جا کے اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ سو یہ ان کی سپورٹ میں کچھ ریسورسز ہیں جو آئی تھاٹ وڈ بی امپورٹنٹ فار یو کہ آپ اس کو بھی ساتھ میں یوز کر لیں، لیکن موسٹ فریکوینٹلی آپ کو اپنی لوکل مشین پہ جو انسٹالڈ اناکونڈا ہے اور اس کے ساتھ جو انوائرمنٹس ہیں آپ کو اسی سے واسطہ پڑے گا، لیکن یہ چیزیں بھی کافی ضروری ہیں یوز کرنے کے لیے۔ سو گوگل کولیب اور اس طرح سے ایون کیگل جو ہے یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اپنے کوڈ لکھنے کے لیے، اور ان کا ایک ایڈڈ ایڈوانٹیج یہ بھی ہے کہ آپ یہاں سے اپنے کوڈز کو آسانی سے کسی کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ بوتھ کیگل اینڈ گوگل کولیب پرووائڈ یو دس فیسلٹی، اور جب آپ اپنے کوڈ کا ایکسیس دیں گے کسی کو، جسٹ لائک یو شیئر اے فائل وتھ سم ون، اسی طرح سے آپ اس کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جس کے ساتھ آپ شیئر کریں گے وہ گوگل کولیب پہ آپ کے کوڈ کو رن کر سکتے ہیں۔ ان ادر ورڈز ان کو آپ کے کوڈ کی ایکسیس مل جاتی ہے، تو اس کو آپ اپنے اسائنمنٹس کے لیے یوز کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے آپ کا جو بھی کوڈ ہوگا وہ کوئی بھی دوسرا بندہ اسٹریٹ اوے رن کر کے آپ کے ریزلٹس کو دیکھ سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی لوکل فائلز شیئر کرتے ہیں کسی کے ساتھ، سو اگر وہ پائتھن کا وہ والا ورژن یوز نہیں کر رہے یا لائبریریز ان کے پاس وہ والی نہیں ہے، تو وہ آپ کے کوڈ کو رن نہیں کر سکتے۔ تو یہ آن لائن انوائرمنٹس اس طرح سے بھی کراس پلیٹ فارم پرسپیکٹو سے ایک اچھی ریسورس ہیں، تو آپ کسی بھی اپنے کولیبریٹرز کے ساتھ جو ڈفرینٹ مشینز، ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹمز، ڈفرینٹ ورژنس آف پائتھن اینڈ ڈفرینٹ لائبریریز یوز کر رہے ہوں گے، ان کے ساتھ آپ اپنا کوڈ شیئر کر سکتے ہیں، اور وہ اسٹریٹ اوے اس کو رن کر کے آپ کی آؤٹ پٹس جو ہیں اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ سو شیئر کرنے کے لیے بھی یہ ایک اچھی ریسورس ہے۔ تو یہ تھی کچھ آن لائن ریسورسز جو آئی تھاٹ وڈ بی امپورٹنٹ فار یو۔ تو ان چیزوں کے ساتھ ہم اپنی ڈیولپمنٹ سٹارٹ کریں گے،
اور اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ ہم اپنا پہلا ڈیٹا سیٹ کہاں سے اٹھائیں گے اور ڈیٹا سیٹ جو ہے ہم کہاں پہ پاسبلی ڈیٹا سیٹس ڈھونڈ سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم نے اس کو اپنے کوڈ کے اندر امپورٹ کرنا ہے. اس ویڈیو کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم اپنا پلیٹ فارم ڈیفائن کریں کہ کس طرح سے ہم اپنا کام پریکٹیکلی سٹارٹ کریں گے, کیا ٹولز ہمیں چاہیے ہوں گے. انیشلی میں نے صرف آپ کو اناکونڈا ریکمینڈ کی ہے جس کے اندر ڈیٹا سائنس اور NLP سے ریلیٹڈ کافی لائبریریز بائی ڈیفالٹ اویلیبل ہیں. اس کے علاوہ جو چیزیں ہمیں اس کے ساتھ چاہیے ہوں گی وہ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں گا. So that was all for this video. Thank you.